جی ہارون بھائی، یہ ہارون بھائی ہمارے الحمدللہ آئے ہوئے ہیں راولپنڈی سے، شمس آباد سے، اور ماشاءاللہ یہ بلائنڈ کمیونٹی کو ریپریزنٹ کر رہے ہیں اس حوالے سے کہ ماشاءاللہ انہوں نے قرآن حکیم مکمل جو ہے وہ ان کی لینگویج کے اندر ٹائپ کیا ہے. اللہ تعالیٰ ان کو جزائے خیر دے اور ان کی ایفرٹس کو قبول کرے. تو یہ بھی ایک کوسچن کرنا چاہتے تھے، تو میں نے کہا کہ یہ خود مجھ سے ون ٹو ون کوسچن کر لیں اس حوالے سے. تو جی ہارون بھائی، اپنا کوسچن ریپیٹ کریں آپ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. علی بھائی، دو الفاظ میں سب سے پہلے میں آپ کا شکر گزار ہوں کہ میں پہلی بار آپ کی تقریب میں آیا ہوں اور آپ نے مجھے اس قدر عزت سے نوازا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی عزت میں اضافہ فرمائے. آمین. میں نے آپ کا ایک وہ 71B مسئلہ جو ہے وہ سنا تھا رفع یدین کے حوالے سے. اس حوالے سے میں آپ سے جو ہے وہ ایک کوسچن کرنا چاہ رہا تھا کہ آپ نے ایک حدیث بیان فرمائی تھی جس میں کچھ وہ گھوڑے کی دموں کا ذکر تھا. تو وہ جو ہے وہ بعد میں میں نے ایک دوست سے جب ڈسکس کی تو اس نے مجھے کہا کہ جی یہ دو احادیث جو ہیں وہ اکٹھی ہیں. ایک جو ہے وہ ایک حدیث یہ لوگ پڑھتے ہیں جس میں سلام کا ذکر ہے کہ سلام کے وقت. دوسری حدیث جو ہے وہ اس کا سنیریو بھی بالکل مختلف ہے، وہ ساری حدیث بالکل ڈفرینٹ ہے. اور اس حدیث میں جو ہے وہ رفع ایدیکم اس طرح کے الفاظ ہیں کہ ہاتھوں کو اٹھاتے کیوں، اور اس حدیث کے پورے سنیریو کو پڑھنے سے پتہ چلتا ہے کہ وہ قیام اور رکوع والے رفع یدین کی ممانعت کا ذکر تھا. تو اس حوالے سے ذرا تھوڑی سی وضاحت فرما دے، تھوڑی کنفیوژن تھی کہ یہ کیا معاملہ ہے. ہاں جی میرے بھائی، مسئلہ یہ ہے کہ یہ جو یعنی ان کا جو ایکسکیوز ہے نا، اس کو میں نے آلریڈی اگر آپ غور سے سنیں نا، 70B مسئلہ جو ہے نا میرا رفع الیدین سے متعلق فرقہ وارانہ نظریات کا تحقیقی جائزہ، اس میں میں نے ان کے جتنے لیم ایکسکیوزز ہیں نا ان کو بڑا کھول کے بیان کیا ہے. 8 ان کے بڑے بڑے ایکسکیوزز تھے. کبھی کہتے ہیں وفات تک دکھائیں، کبھی کہتے ہیں جی آپ دکھا دیں خلفائے راشدین سے دکھائیں، کبھی کہتے ہیں جی وہ مدینہ شریف میں ختم ہو گیا تھا، مکہ شریف کے اندر تھا. اس قسم کی جتنی ساری چیزیں میں نے ایک بڑی ترتیب کے ساتھ بیان کی تھی، اسی میں میں نے اس ایشو کو بھی ایڈریس کیا تھا کہ صحیح مسلم میں اوپر تلے 4 حدیثیں ہیں. پہلی بات ہے کہ مسلم شریف کا علم بھی تو ان کو ہونا چاہیے نا کہ مسلم شریف کس اسلوب میں لکھی گئی ہے. صحیح مسلم میں ایک حدیث کے اگر ایک سے زیادہ ترک ہوتے ہیں نا، ایک سے زیادہ ترک، تو وہ ترک جو ہیں وہ امام مسلم ایک جگہ کے اوپر لکھتے ہیں ترتیب کے ساتھ تاکہ پورا سنیریو پتہ چل جائے. صحیح مسلم کی جو پہلی 4-5 حدیثیں ہیں وہ ایک ہی حدیث ہے، مختلف اصحاب سے ہے، کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا دیکھنا میری طرف کوئی ایسی بات منسوب نہ کرنا کہ جو میں نے نہیں فرمائی، ورنہ اپنا مقام دوزخ میں دیکھ لینا. یہ حدیث حضرت علی سے بھی ہے، مغیرہ ابن شعبہ سے بھی ہے، حضرت ابو ہریرہ سے بھی ہے، حضرت عبداللہ ابن عباس سے بھی ہے، انس ابن مالک سے بھی ہے، اتنے اصحاب سے ہیں، وہ ساری ایک جگہ جمع ہے. یہ جو حدیث ہے نا جابر بن سمورہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہے، گھوڑوں کی دھواں والی حدیث. یہ 4 حدیثیں ایک ہی چیپٹر کے اندر، اس کے اوپر ایک ہی باب ہے، امام نبوی نے باندھا ہوا ہے، اکٹھی لکھی گئی ہیں. 2 کے اندر کانٹیکسٹ موجود نہیں ہے، 2 کے اندر موجود ہے. ہم بغیر کانٹیکسٹ والی کو لے لیتے ہیں. اس کے اندر کب لکھا ہوا ہے کہ یہ ہاتھوں کا اٹھانا اس وقت ہاتھوں کا اٹھانا ہے کہ رکوع میں جاتے وقت یا رکوع سے اٹھتے وقت؟ اس طرح کی تو کوئی تفصیلات اس کے اندر موجود نہیں ہے. اس میں یہ ہے کہ میں تمہیں دیکھتا ہوں کہ تم سرکش گھوڑوں کی دموں کے مانند ہاتھ اٹھاتے ہو، اس طریقے سے ہاتھ مت اٹھایا کرو. انہوں نے کیسے ڈیڈکٹ کر لیا کہ اس سے مراد رکوع میں جاتے وقت اور رکوع سے اٹھتے وقت پہلا رفع الیدین ہے؟ اگر یہ مراد لے لیا جائے تو اس میں پہلا رفع الیدین بھی داخل ہو جائے گا، ان کے عید کے رفع الیدین بھی داخل ہو جائیں گے، نماز وتر کا رفع الیدین بھی داخل ہو جائے گا. یہ ان کو دعوی باطل ہے. یہ تو اسی طریقے سے کہتے ہیں کہ جی وہ نبی علیہ السلام جب نماز شروع کرتے تو اللہ اکبر کہتے، رکوع میں جاتے تو اللہ اکبر کہتے، رکوع سے سر اٹھاتے تو سمیع اللہ لمن حمیدہ کہتے، بخاری مسلم کی حدیث لیتے ہیں اور پھر کہتے ہیں دیکھیں اس میں تو رفع الیدین نہیں، اس میں تو پہلا رفع الیدین بھی موجود نہیں ہے. تو اس میں نہ پہلے، اس میں اگر ہوتا نا کہ پہلا رفع الیدین آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے کہ ٹھیک ہے اس کے بعد والے نہ کرو تو ہم بعد مان لیتے. اس میں الفاظ ہے ہاتھ کیوں اٹھاتے ہو، ہاتھ اٹھانا کس موقع پہ ہے، کیا رفع الیدین ہے یا ویسے ہاتھ اٹھانا ہے، کھجلی کرنا ہے، اس کو اگلے 2 ترک جو ہے نا اس کو ویریفائی کر رہے ہیں. اور اس میں الفاظ ہیں کہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمایا اپنے دونوں ہاتھ اپنے زانوں پر رکھو، سلام پھیرتے وقت صرف دائیں بائیں سلام کر لو. یہ حدیث صرف صحیح مسلم میں نہیں ہے، یہ حدیث ابو داؤد میں بھی موجود ہے، سنن نسائی میں بھی موجود ہے. اس کے اوپر باقاعدہ باب باندھے ہیں محدثین نے، ابو داؤد نے اور نسائی نے، کہ یہ سلام پھیرتے وقت ہے. یہی باب صحیح ابن خزیمہ میں، ابن حبان میں موجود ہے.
اور امام بخاری کی جو کتاب ہے جوز رفع الیدین، اس میں انہوں نے اسی حدیث کے کانٹیکسٹ میں لکھا ہے کہ ان لوگوں کو اللہ کے عذاب سے ڈرنا چاہیے جو اس حدیث کو رفع الیدین کے اوپر لگا کے اس کی منسوخیت کا دعویٰ کرتے ہیں. وہ ڈرتے نہیں ہیں کہ اللہ کا عذاب ان کے اوپر آ جائے کہ وہ حدیث کی تعریف کر رہے ہیں. یہ امام بخاری نے سر لکھا ہے جوز رفع الیدین میں. ہارون بھائی جی ٹھیک ہو گیا. پھر ان کے گھر کی گواہی یہ ہے کہ مولانا تقی عثمانی جو مفتی اعظم پاکستان مانے جاتے ہیں دیوبند کے، انہوں نے دروس ترمذی میں باقاعدہ ان کے دروس چھپے ہوئے، انہوں نے کہا ہے کہ یہ علمی خیانت ہے ترک رفع الیدین کے اوپر مسلم شریف کی ان احادیث کو پیش کرنا، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ وہ خیانت کر رہے ہیں ان کے علماء. پھر بریلویوں کے مفتی احمد جہاں نعیمی صاحب نے جال حق کتاب لکھی ہے، دنیا جان کی وہ ہر لیم ایکسکیوز لے آتے ہیں اپنے آپ کو صحیح ثابت کرنے کے لیے. انہوں نے رفع الیدین کے ترک پہ جتنے دلائل لکھے ہیں نا، اس دلیل کی ذکر تک نہیں کیا انہوں نے، ورنہ تو پہلے نمبر پہ لے کے آتے. ان کو بھی پتا تھا کہ یہ اس طریقے سے، اور ہمیشہ سے محدثین ان چیزوں کا جواب دیتے ہیں کہ انہوں نے یہ اسی طریقے سے. ہارون بھائی جس طرح آپ پوچھے نا تراویح کتنی ہوتی ہیں، کہتے ہیں 20، کہتے ہیں کس طرح، کہتے ہیں تراویح وی آ گیا بچ تو تراویح وی ہو گیا. اس میں رفع ایدیکم، وہ تو تھپڑ مارنے کے لیے بھی کسی کو ہاتھ اٹھایا جائے تو وہ بھی رفع ایدیکم ہی ہوگا. ٹھیک ہے، ہاتھ اٹھانے کا محل لکھا ہی نہیں ہوا کہ رکوع میں جاتے وقت رکوع سے اٹھتے وقت، اس طرح کی کوئی تفصیل نہیں لکھی ہوئی ہے. خام خواہ اس طریقے سے اپنا لقمہ قرآن و سنت کے منہ میں ڈالنا یہ بالکل دشمنی ہے. اور آپ میرے اس کے علاوہ بھی کلپ دیکھیں، انہوں نے جدھر جدھر بھاگے ہیں نا جی، میں نے ادھر ادھر ان کے پیچھے گیا ہوں. انہوں نے کہا جی مناظرہ ہوا، میں نے جز رفع الیدین سے مناظرہ ثابت کیا ہے رفع الیدین کے اوپر امام حنیفہ کا حدیث کی کتابوں سے. پھر یہ کہتے ہیں نہیں خوابوں میں بزرگوں کے اشارے ہوئے ہیں. میں نے سنن دارقطنی سے صحیح سند سے، سند کی تو ضرورت نہیں ہے، امام دارقطنی خود کہہ رہے ہیں کہ میرا استاد جب مجھے رفع الیدین کی حدیثیں لکھواتا تھا تو کہتا تھا بیٹا ساتھ یہ بھی لکھ کہ میں بھی پہلے حنفیوں کے مذہب پہ تھا، اہل کوفہ کے، حنفی تو لفظ بھی استعمال ہوتا ہے. لیکن ایک رات نبی علیہ السلام کی مجھے خواب میں زیارت ہوئی، آپ نے رکوع میں جاتے وقت اور اٹھتے وقت رفع الیدین کیا تو میں بھی پھر اس طریقے سے نماز شروع ہو گیا. یہ رفع الیدین کی حدیثوں کے ساتھ امام دارقطنی کے استاد لکھوایا کرتے تھے، اور میں نے ایچ ڈی کیمرے میں وہ سنن دارقطنی بریلویوں کا ترجمہ دکھایا. سند کی ضرورت ہی کوئی نہیں، امام دارقطنی خود اپنے استاد سے نکل کر رہے ہیں. اب ہم ان کو خواب بھی دکھا رہے ہیں محدثین کے، ان کے بابوں کے نہیں، پیچھے کون سی بات رہ گئی ہے؟ ٹھیک ہو گیا. تو دل بے ایمان تے اجدا ٹیر، ان کی جتنے لیم ایکسکیوزز ہیں نا میں ان تمام کے جواب دیے ہیں، اور اس میں میں نے اس ایشو کو بھی ایڈریس کیا. تو آپ کو سمجھ آ گئی بات کی؟ جی ہاں جی. تو آپ وہ 70B دوبارہ دیکھیں نا، اس میں یہ عدم ذکر کی روایتیں بھی لے آتے ہیں. اچھا پہلے انہوں نے بڑا جھوٹ بولا، کتابوں کے اندر لکھا جی مکے میں رفع الیدین ہوتا تھا، مدینے میں ختم ہو گیا. ہم نے بتایا کہ رفع الیدین کی ساری حدیثیں ان صحابہ نے روایت کی ہیں جو فتح مکہ کے بعد مسلمان ہو رہے ہیں. فتح مکہ ہوتا ہوا ہے 8 ہجری کے اندر، کیا 11 ہجری میں فتح مکہ ہو گیا تھا؟ اور اس میں غزوہ تبوک کا صحابی ہے بخاری مسلم میں، مالک بن حوارث، جو کہتا ہے کہ میں صرف نبی علیہ السلام کو ملنے کے لیے آیا، 20 دن آپ کے ساتھ رہا. صحیح بخاری 631 نمبر حدیث ہے. آپ نے جاتے وقت مجھے نصیحت کی، سلو کما رأیتمونی اسلی، دیکھنا نماز اس طرح پڑھنا جس طرح مجھے پڑھتے ہوئے دیکھتے ہو. اور وہ رفع الیدین کی حدیثیں روایت کر رہے ہیں بخاری مسلم میں، جس نے صرف حضور کی صحبت اس لیے کی کہ میں آپ سے دین سیکھوں. غزوہ تبوک کے موقع کے اوپر، غزوہ تبوک کے موقع کے اوپر، غزوہ تبوک کے بعد تو نبی علیہ السلام 1.5 سال زندہ رہے. اور پھر یہ اتنی توہین کرتے ہیں، یہ کہتے ہیں ہاں جی اس وقت تک تو ثابت ہے. ان کو کہیں کہ نبی علیہ السلام پوری زندگی گھوڑوں کی دھواں والا کام کرتے رہے، نعوذ باللہ. یہ بھی میں نے اس میں ہارون بھائی بتایا تھا کہ اللہ اپنے نبی سے کوئی ایسی سنت نہیں کروائے گا جس کو اتنے سخت الفاظ میں بعد میں کنڈیم کیا ہو، اس کا کیا جواب دیں گے؟ کیا نعوذ باللہ نبی علیہ السلام اپنی 63 سال کی مبارک زندگی میں جو ہے وہ 63.5 سال تک بقول ان کے کہ جی بالکل اینڈ پہ چھوڑا تھا، 63.5 سال تک گھوڑوں کی دھواں والا کام کرتے رہے، نعوذ باللہ من ذالک. ہم نے چیلنج کیا ہے کہ نبی علیہ السلام کی کوئی ایک سنت بھی ایسی نہیں ہے جو منسوخ ہوئی ہو بعد میں اور اس کے بارے میں نبی علیہ السلام نے کبھی سخت الفاظ استعمال کیے ہوں، اور اتنے سخت الفاظ ہوں. انہوں نے جھوٹ بولا ہے، اور یہ جھوٹ محدثین شروع سے پکڑتے آئے ہیں، اور خود ان کے اور اپنے علماء کی جرت نہیں. میں آپ کو بتاؤں، مولانا تقی عثمانی صاحب نے ایک اور بڑی جرت کی ہے. انہوں نے کہا جی تفسیر ابن عباس میں لکھا ہوا ہے قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون. یہ کہتے ہیں اس کی تفسیر میں تفسیر ابن عباس ملتی ہے، اس میں لکھا کہ نماز میں خشوع وہ کرتے ہیں جو رفع الیدین نہیں کرتے. پہلے ہم ان کو پھکی دیتے ہیں کہ آپ عید کی نماز میں کیوں پھر رفع الیدین کر کے اپنا خشوع خضوع برباد کرتے ہو اور نماز وتر میں، اور یہ پھکی امام بخاری نے بھی دی ہوئی ہے جوز رفع الیدین میں. اب تک عثمانی صاحب نے کہا کہ جی وہ تفسیر ابن عباس تو ثابت ہی نہیں ہے، جعلی روایتیں پیش کرتے رہے ہیں، وہ تفسیر ہی ثابت نہیں ہے. اور وہ لاجیکلی پھر کیسے ثابت ہوگی اگر ایک چیز نماز کا سکون جڑے تھے پیڑے اور لاہور بھی پیڑے، یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ عام نماز میں سکون برباد ہو رفع الیدین سے، اور جو نماز پڑھنی سال کے بعد ہے اس میں آپ کا سکون نہیں برباد ہو رہا؟ اور اللہ دے بندے او کوڑ مارا کرو جڑے کو ہضم بھی ہو من.
ٹھیک ہے نا. میں اس لیے ان کو کہتا ہوں میں آپ کے ہر مسئلے کے ساتھ انجینئرنگ کرتا ہوں, الزامی جواب دیتا ہوں. آپ اگر یہ جواب دیں گے میں یہ جواب دوں گا, وہ جواب دیں گے میں یہ جواب دوں گا, الٹیمیٹلی آپ ہاتھ اٹھا لیں گے. وہ تائیں کہہ دینا جناب علی نو سنیا کرو گمراہ ہو جاؤ گے, اور علی کہنا سارے نو سنیا کرو ہدایت پا جاؤ گے, تو انہوں پتہ لگے گا کوڑ مار رہے تھے. ہم تو کہتے ہیں کہ باقیوں کو سنیں پھر ہمیں سنیں. آئے یہ علم کا میدان ہے, آ کے فیصلہ کریں. اور صحیح مسلم آپ خود کھول کے پڑھیں. انٹرنیشنل نمبر کے مطابق 969 سے لے کے 971 تک یہ چار مسلسل حدیثیں ہیں. اس پہ امام نووی نے باب بند ہے, ٹھیک ہے, جنہوں نے مسلم کی تبویب کی ہے کہ سلام پھیرتے وقت ہاتھ سے اشارہ نہ کیا جائے. یہ سارے محدثین کا موقف ہے. یہ تو کسی کے دماغ میں بھی یہ بات نہیں آئی تھی جو اب ان کے دماغ میں نئے نئے قصے کہانیاں آنا شروع ہو گئی ہیں اور اس طرح کی چیزیں جو ہیں وہ پروپیگیٹ کرتے ہیں. ان کے اوپر تو بڑی بڑی وعیدیں لوگوں نے بیان کی. تو ہمارا مقدمہ ٹوٹیلٹی میں الحمدللہ کلیئر ہے, ہمیں کوئی, اور پھر ہمارا تو دعویٰ ہے کہ سنی اور شیعہ کا کتابوں کا اجماع ہے رفع الیدین کے اوپر, اور کھول کے دیکھ لیں آپ. اچھا علی بھائی, اس میں میں تو گزارش کروں نا, اس پہ ایک نئے انداز سے بھی اعتراض آیا ہے نا. یہ جو آزاد خیال علماء نے جیسے قاری انیب ڈار صاحب وغیرہ, جن کا بظاہر کوئی تعصب بھی نہیں ہے نا, بلکہ وہ تو جو روایتی دیوبندی بریلی علماء, ان سے ان کی بڑی ٹسل چلتی رہتی ہے. انہوں نے پچھلے دنوں کہا, غامدی صاحب کا بھی تقریباً اسی قسم کا موقف ہے, وہ بیان نہیں کرتے کہ یہ جو امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ ہیں نا, یہ سب سے زیادہ پرانے ہیں اور حدیث کی کتابیں ان کے بعد ہیں. تو وہ کہتے ہیں جی کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ انہوں نے جس کو دیکھا ہے نا, وہ کہتے ہیں جب امام بخاری نے نماز کس کو دیکھ کے شروع کیا, وہ کہتے ہیں اپنی والدہ کو دیکھ کے کیا نا, بخاری تو نہیں تھی. تو وہ کہتے ہیں ہم نہیں یہ بات مان سکتے. یہ روند مار رہے ہیں اس لیے کہ ان کو کہ بخاری کی تو کتاب صحیح بخاری موجود ہے, امام حنیفہ کی کتاب لیں پھر اگلی بات کریں. شڑول تو نہ مارے, کوئی لاجیکل بات کریں نا. پرانے تو امام ابو حنیفہ پیدا ہوئے ہیں 80 ہجری میں, ان سے پہلے جو 80 سال کے لوگ ہیں وہ پرانے نہیں ہیں. تو وہ کہتے ہیں نا, وہ کہتے ہیں انہوں نے انہی کو دیکھا ہوگا, رفع ادا نہیں کرتے. دیکھا ہوگا تو تب ہے نا جب امام حنیفہ رحمہ اللہ کی وہ کتاب موجود ہو, کتاب موجود ہو. پھر امام حنیفہ رحمہ اللہ کے زمانے میں جو اور باقی محدثین ہیں جو ان کے استاد ہیں, کون ہے جی؟ امام جعفر ہے نا جی. امام جعفر تو رفع دین کرتے تھے نا, سنی شیعہ دونوں مانتے ہیں جی. تو انہوں نے کس کو دیکھا؟ امام حنیفہ نے تو چلو کسی کو دیکھا نا, امام جعفر کس کو دیکھ کے گئے؟ ٹھیک ہے, تو یہ بات ہے نا, ایک دعویٰ کرنا. اور پھر ان کے لیے تو میرے پاس بہت بڑی پھکی ہے, نیو ڈار پارٹی کے لیے, یہ عملی تواتر اجماع کو مانتے ہیں جی. تو ان کو کہیں کہ عملی تواتر جو ہے وہ جہاں پہ دودھی دودھ دے کے جاتا ہے وہاں کا مانا جائے گا, یا جہاں پہ بھینس موجود ہو وہاں کا مانا جائے گا. دودھی تو گٹر کا پانی بھی ملا کے آپ کو, تالاب کا بھی پانی ملا کے دے گا. ہمارے تو یہاں پہ دودھی لے گئے ہیں سارا کچھ. دین کہاں پہ نازل ہوا ہے؟ عرب کی سرزمین میں. اور تاریخ میں کبھی عرب کی سرزمین میں نبی علیہ السلام کی وفات کے بعد کفار کی حکومت نہیں آئی ہے. ایون برٹش حکومت میں بھی انہوں نے ان کو آزاد چھوڑا ہوا تھا. تو صحابہ کی اولادیں کہاں بیٹھی ہوئی ہیں مکہ مدینے میں؟ تو وہ تو رفع الیدین کرتے ہیں. تو عملی تواتر بھی ماننا پھر ان کا مانا جائے گا نا سر. آپ لوگوں کا تو عملی تواتر نہیں. آپ کے عملی تواتر میں تو میں انیب ڈار صاحب سے پوچھتا ہوں کہ اکثریت جو ہے وہ تو قبروں سے مانگنے کی قائل ہے. تو انیب ڈار صاحب کو کہیں مانگیں گے قبروں سے؟ وہ کہیں گے نہیں, ان کے ذاتی عقائد ہیں. تو ایک جگہ رکے تو صحیح نا. ہم تو کہتے ہیں آئے عملی تواتر کے اوپر. عملی تواتر پہ آئے تو عرب کا عملی تواتر مانا جائے گا, ہندوؤں کی اولادوں کا نہیں, اور سکھوں کی اولادوں کا عملی تواتر نہیں مانا جائے گا, بت پرستوں کی اولادوں کا. جو صحابہ کی اولادیں ان کا مانا جائے گا. ٹھیک ہوگا.